दौड़े फिरदे ने। अल्लाह बुराई कर लगिया संग दे कोई नहीं, नेकी कर लगिया शर्म। इत्थे किसी नूं कह दी यार अजान पढ़ दे, कहंदा मैनूं शर्म आंदी। की कहंदा मैनूं? ते गाना सुन लग्या शर्म करदा, मुजरा वेखण लग्या शर्म करदा, जुगता मारन लग्या शर्म करदा, बाप नूं मंदा बोलण लग्या या करदा, अम्मी नाल बदतमीजी कर लग्या शर्म करदा। लेकिन वो शर्म उदों आंदी जो अजान पढ़नी पैंदी। ਇਹਦਾ मतलब है ਜਿਹੜੇ अजान पढ़ते ने बेशरम ने है। जे किसी को कही ना तकबीर पढ़ दे, कहना यार मैनू शर्म आती। ये साडे इस्लाम का तो ईमान का लैवल है कि असी अजान पढ़ लगिया भी शर्म करने, तकबीर कर पढ़ लगिया भी सानू शर्म आती। किसी को पुछ के वेख लो, कोई कहना मैं भाभी हाँ, वो कहता मैं देवबंदी हाँ, कोई कहता मैं बरे, सारे दीन के ठेकेदार। लेकिन दीन तो एडे दूर के अजान पढ़ लगिया भी है, तकबीर पढ़ लगिया भी शर्म आती। अल्लाह की कसमें मैं कई बारी इंज वेखे कि साहब के अंदर 10 बंदे खड़े ने ते एक दूसरे के मुंह वाल वेंदे हुण कौन तकबीर पढ़े। एडे दीन तो दूर, बेशर्मी दी इंतहा। मुसलमान है वाए नकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसासे ज़िया जाता रहा। वज़ा में हो तुम नसारा तो तमद्दन में हो हुनूद। ये मुसलमान है, ये मुसलमान है कि जिन्हें देख के शर्माए यहूद। अल्लाह गौर करना, रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो गया जे कारी बाबा मिठे मिठे लगे सी किहड़े पासे टुर पैने हैं। तो जो करना, रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो व सलाम ने बिगड़े कोई मुआशरे नूं किवें संवारिया। मेरे पैगंबर दी आमद दा मकसद या अमरुकुम बिल मारूफ, नेकी दा हुक्म देना, बुराई तो रोकना। अज मेरे तेरे मुआशरे दे अंदर बुराई आम हो गई है, नेकी कम हो गई है। मेरे वीर, मेरे बरादर, मेरे मोहतरम, नेकी नूं आम करिए। आगाद अपने घर तो करिए, अपने पुत्र नूं नेकी दा कहिए, अपनी बेटी नूं नेकी दा कहिए, अपने भरावां नूं नेकी दा कहिए, अपनियां भैणां नूं नेकी दा कहिए। बीवी अपने खावंद नूं नेकी दा कवे, खावंद अपनी बीवी नूं नेकी दा कवे। घर तो अपने मुआशरे नूं सवारना शुरू करिए ताकि साडा मुआशरा समर जाए। गंदगी मुक जाए साडे मुआशरे दे अंदरों, बेखयाई मुक जाए साडे मुआशरे दे अंदरों, गलादत मुक जाए साडे मुआशरे दे अंदरों। अल्लाह दी कसम इस कदर मेरा तेरा मुआशरा गंदा हो चुकी है। एक वक्त हुंदा सी मुसलमान दी बैखन बेटी दे सिर दे वालां नूं कदी सूरज दियां किरणां भी नहीं सी वेखिया। अज मुसलमान दी बेटी अपने अंग अंग दी वीडियो बना के सारे जग नूं वखांदी पई है। चंद कमेंट दी खातर, चंद व्यूज दी खातर, फेमस होने दी खातर, डॉलरां दी खातर ते जनाब अपने जिस्म दी नमाइश करदी पई है। वो मुसलमान ते अपनी इज्जतां दी खातर मर जाया करदे सन। कित्थे चली गई गैरत मुसलमानां दी? अल्लाह फरमांदे ने मेरे पैगंबर दे आमद दा मकसद या अमरुकुम बिल मारूफ व यनहाकुम अनिल मुनकर, नेकी आम करिए, बुराई तो रोकिए। मेरे पैगंबर ने भी एक काम किया जिदी वजह करके बिगड़ा मुआशरा सवरे आओ। आज एक रात अगली ड्यूटी नबी पाक दी। अल्लाह फरमाते ने भाइयों खिल्लुल्लाहुमुत तय्यिबात। माशाल्लाह कसीर तादाद उलमाए कराम दी मौजूद है। माशाल्लाह वक़्त निकाल के तशरीफ़ ले आए। अल्लाह ताला सब उलमाए कराम दा आना अपनी बारगाह च कबूल व मंजूर फरमाए और तुहाडा आना भी अल्लाह सुबहान व तआला कबूल व मंजूर फरमाए। तुसी भी बिस्तर छड़ के माशाल्लाह आए हो। कारी साहब दे बयान तो पहला जरा नाराए तकबीर बुलंद फरमा दियो और थोड़ा थोड़े साथी अगे आ जाओ ताकि जेडे खलोते ने भी नाल आ जाए। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, अज़मते मुस्तफ़ा, मुकामे मुस्तफ़ा, नाराए तकबीर। जितने भी उलमाए करम बिलखुसूस फ़ज़ीलत शेख हज़रत मौलाना यूसुफ रबानी साहब, इसे ही तरह साढ़े मोहतरम 113 जनूबी दे जितने भी उलमाए कराम तशरीफ़ लाए माशाल्लाह, मौलाना मज़हरुल इस्लाम साहब, ताहिर रबानी साहब, दीगर माशाल्लाह
बहुत नाम ने, काफ़ी वक़्त दरकार है। अल्लाह ताला सब दा आना कबूलो मंजूर फरमाए। और इसी तरह असी शुक्रिया भी अदा करने अपने मेहमान खतीब दा, माशाल्लाह वक़्त निकाल के तशरीफ़ लियाए, तबीयत नासाज होने के बावजूद तशरीफ़ लियाए। मेरी मुराद फजीलत तो शेख कारिउल कुरान मोहतरम हज़रत मौलाना कारी अहमद हसन साजिद साहब, अल्लाह सुबहाना व तआला उन्हां दा आना भी कबूलो मंजूर फरमाए। हुण बिला ताखीर तुहाडे सामने तशरीफ़ लियाते ने वाइज़ुल खुशलहान खतीब पाकिस्तान हज़रत मौलाना कारी अहमद हसन साजिद साहब। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल खल्क़ि व खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि तय्यिबीन ताहिरीन व अला असहाबिहि सादिकीन अल मुमिनीन वमन तबिअहुम बीईमानिन व इहसानिन इला यौमिद्दीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व यस्सिर लनल अमल कमा अल्लमतना व औज़ि'ना शुक्र मा आतैतना। अल्लाहुम्मा नहज लना सबीलन यहदी इलैक वफ्तह बैनना व बैनक बाबन नफिदु मिन्हु अलैक लक मकालिदुस समावाति वल अर्द व अंत अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना यत्तबिऊन अर्रसूलन नबिय्यल उम्मिय्यल الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم
فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا آؤ اللہ پاک نال پیار کریے جند جان سونے آقا تو نثار کریے آؤ آقا نا آؤ اللہ پاک نال پیار کریے جند جان سونے آقا تو نثار کریے جند جان سونے آقا تو نثار کریے او اللہ سونا کسے نو نہیں خالی موڑدا نیک ہوئے بد ہوئے کسے دا نہیں دل توڑدا آؤ مل کے دعاواں گناہگار کریے آؤ اللہ پاک نال پیار کریے آؤ اللہ پاک نال پیار کریے آؤ اللہ پاک نال پیار کریے جند جان سونے آقا تو نثار کریے اللہ سونیا جدوں تک چل دیاں اے ساوانے ساڈیاں تیرے اگے اے گوئی دعاوانے مولا جدوں تک چل دیاں اے ساوانے ساڈیاں تیرے اگے اے گوئی دعاوانے مکے تے مدینے دا دیدار کریے مکے تے مدینے دا دیدار کریے آؤ اللہ پاک نال پیار کریے اللہ تیری رحمت قریب ہو جائے ساتھ جنت چ سونے دا نصیب ہو جائے اللہ تیری رحمت قریب ہو جائے جے ساتھ جنت وچ سونے دا نصیب ہو جائے جے ساتھ جنت وچ سونے دا نصیب ہو جائے رج رج پڑھ درود محبتاں دا اظہار کریے جند جان سونے آقا تو نثار کریے آؤ اللہ پاک نال پیار کریے جند جان سونے آقا تو نثار کریے مختصر حمد و ثنا درود و سلام دے بعد زیوکار سامعین و سامعات ماشاءاللہ میرے تو قبل تساں احباب نے تواڈے علاقے دے معروف خطیب مبلغ اسلام حضرت مولانا حافظ محمد یوسف ربانی صاحب حافظہ اللہ انہاں دا اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے حوالے نال بڑا جاندار شاندار بیان سماعت فرمایا اللہ رب العالمین حضرت دا بیان کرنا تساں احباب دا سماعت کرنا اپنی بارگاہ دندر قبول و منظور فرما کے ساڑھے ساریاں واسطے ہدایت اور نجات دا سبب بڑھائے مولانا مدثر حقانی صاحب حافظہ اللہ انہاں دی محبت بھری دعوت تے تساں احباب دی زیارت دا موقع ملے علماء کرام علاقہ بھر دے تشریف فرمانے اللہ تعالیٰ تمام علماء کرام دا تشریف لے کے آنا پیارے بھائی حضرت مولانا مظہر الاسلام صاحب حافظہ اللہ دیگر علماء مولانا طاہر صاحب اللہ سب تے اپنیاں رحمتاں برکتاں دا نزول فرمائے
تواڈی آئی دی اس عظیم و شان کانفرنس دا عنوان ہے سیرت خاتم النبیین و عظمت صحابہ۔ میں جڑی آیا مبارکہ تو صحباب دے سامنے تلاوت کرن دی شہادت حاصل کی تھی، اس آیا مبارکہ دے اندر بلکہ ایک آیت مکمل پڑھی ہے، ایک آیت دا ابتدائی حصہ تساں احباب دے سامنے پڑھے۔ ان دونوں آیات دے اندر اللہ تعالیٰ نے جو تواڈی کانفرنس دا عنوان ہے وہ بیان کیتا۔ سورۃ الاعراف دی آیت نمبر 157 اور 58، تین باتاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات پاک دے حوالے نال آیت نمبر 157 دے اندر اور آیت نمبر 58 دی ابتدا دے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دی ختم نبوت دا ذکر فرمایا۔ آیت نمبر 157 دے اندر آیت دا پہلا حصہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے تذکرے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے۔ آیت دا دوسرا حصہ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک دی آمد دے مقصد نو بیان کیتا، اور آیت دا تیسرا حصہ او لوگ جنہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی عظمت نو بھی منیا تے آپ دی آمد دے مقصد نو بھی منیا، انہاں لوگاں دے ایمان دا اور انہاں دی کامیابی دا ذکر کیتا ہے۔ میں انشاءاللہ آج دی اس نشست دے اندر اسے آیا مبارکہ دی روشنی دے اندر تو احباب دے سامنے چند گزارشات کراں گا۔ دعا کرنا اللہ تعالیٰ شرح صدر فرمائے۔ ترجمہ سنیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ فرمایا اے لوگ اس رسول دی پیروی کردے نے جو رسول نبی الامی بن کے آئے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نو نبی الامی آکھیا۔ اے جڑا لفظ امی ہے جدوں عام کسے بندے واسطے لفظ استعمال ہوندا ہے او دا معنی ان پڑھ، تے جدوں یہ لفظ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات پاک واسطے آندا ہے نبی پاک دی صفت بن جاندا ہے، کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا دے کسی استاد کو تعلیم نہیں حاصل کیتی۔ نبی پاک نو سکھان والا کون ہے؟ بولو ذرا ہمت کرو، کون ہے؟ اللہ۔ اور صدقے جاواں اللہ تعالیٰ نے نبی پاک نو نبی الامی بنا کے بھیجیا تے امیین لوگاں وال بھیجیا۔ فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ او ذات جن نے اپنے رسول نو مبعوث فرمایا امیین یعنی ان پڑھ لوگاں وال، تے ساڈے رسول پاک انہاں دے وچوں ہی آئے نے، انہاں نو آ کے قرآن پاک دی آیتاں پڑھ کے سنائیاں نے، کتاب حکمت دی تعلیم دیتی ہے، تزکیہ کیتا ہے، اور نبی پاک دے آن تو پہلا جہالتیں جہالتاں زلالتیں زلالتاں۔ سیدنا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی، بولو رضی اللہ تعالی، ٹھنڈ اچانک آئیے تے حملہ آور ہو گئی ہے، میرے تے بھی ہوئیے، گلا خراب ہے، کھانسی بخار، تے تو انہوں بھی ماشاءاللہ قاری صاحب نے باہر ٹھنڈ جی بٹھاتا ہے۔ اللہ تو انہوں خیر و فیت نال کراوان لے جائے، اللہ ساڑھا بیٹھنا ہے تے باعث برکت بڑھائے، اور ہر قسم دیاں آن والیاں آفتاں بیماریاں پریشانیاں تو اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے۔ حضرات نبی پاک دا نام سن کے درود پاک پڑھنا ہے، صحابہ دا نام سن کے رضی اللہ ہو پڑھو گے نا انشاءاللہ۔ ہاں تو یہ تھکے رہے تھے، میں تو اڑنے پہلے تھکیا ہویا ہوں، جلدی پھر جلسہ مک جائے گا، ذرا ہمت کرنی ہے، میرا ساتھ دینا ہے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو فرمایا کر دے شنو عمر، تیری قسمت دے کیا کہنے، ایک وقت سی تینوں اونٹ نہیں سی چرانے آندے، گھر آن لگیاں ڈریا کردہ سے ابو کو چڑکاں پہن گیا، عمر تینوں اٹھ بھی نہیں چرانے آندے،
لیکن صدقے جمع اس نبی الامی نے امیین لوگاں نو آ کے ایسی تعلیم تے تہذیب سکھائیے جڑے عمر نو اٹھ نہیں سی چرانے آندے، اللہ تعالیٰ نے 22.5 لاکھ مربع میر دا حکمران بنا دیتا۔ فرمایا الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ میں انشاءاللہ میرا تہاڈا وعدہ ہے میں اس آیا مبارکہ دی بس ترجمہ تے تفسیر سنانی ہے، باہر نہیں کتے جاندے، او پاویں گھنٹہ لگ جائے، 2 لگ جان، 3 لگ جان، 4 لگ جان، بیٹھو گے انشاءاللہ۔ ایک آیت ہے بس، 1.5 بلکہ 1.5 آیت ہے، یہ انشاءاللہ تانوں سنانی ہے، پھر اجازت لے لینی۔ اللہ فرماندے نے اس رسول دی پیروی کردے نے جو نبی الامی بن کے آئے، تو وہ نبی کیسا ہے؟ فرمایا الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ وہ رسول ایسا ہے کہ او دے آن تو پہلا او دا تذکرہ اے اپنیاں کتاباں دے اندر تورات انجیل دے اندر پڑھ چکے ہیں۔ یعنی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دنیا تے نہیں چھڑائے، میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی آمد دے تذکرے تورات دے اندر انجیل دے اندر ہو رہے ہیں۔ لو میں آیت دوبارہ پڑھا پھر ایتھے کا حدیث سناواں، گل شروع کریے۔ رحمت کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے نبی پاک علیہ السلام دے سینہ پاک تے قرآن پاک نازل فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل۔ فرمایا اے لوگ اس رسول دی پیروی کر دینے جو نبی الامی بن کے آئے، اس نبی دے آن تو پہلا ان اپنیاں کتاباں تورات انجیل دے اندر او دا تذکرہ پڑھ لیے۔ صدقے جاواں نبی پاک علیہ السلام دنیا تے نہیں چھڑائے، میرے پیغمبر علیہ السلام دے تذکرے پہلیاں کتاباں دے اندر اللہ دی قسمیں کتاباں دے اندر تے نبی پاک علیہ السلام دا ذکر موجود ہی سی۔ حالے تک زمین نہیں سی بنی، آسمان نہیں سی بنیا، زمین و آسمان دا نظام نہیں سی بنیا، کائنات دے رب نے ادو ہی نبی پاک دے تذکرے کر دیتے۔ ابن خبام دی روایت سیدنا حضرت رباط بن ساریہ رضی اللہ عنہ کو بیان کر دینے، رحمت کائنات علیہ السلام نے فرمایا انی عند اللہ مکتوبن، میں اللہ دے ہاں ادوں دا خاتم النبی لکھیا ہویا، وَإِنَّ آدَمَ لَمُنْجَدِلُ فِي طِينَتِهِ، حضرت آدم علیہ السلام حالے تک اپنی مٹی کے اندر سن، رب نے ادوں ہی مینوں خاتم النبیین لکھ دیتا سی۔ یعنی نبی پاک علیہ السلام دے تذکرے آپ دے آن تو پہلا اللہ پھر محبت دا جملہ ابتدا دے اندر تانوں سناواں تاکہ تہاڈی ٹھنڈ لوے، امام تازہ ہوئے۔ بڑھ کے تاریکیوں میں سے آ گئے، تھوڑی ہمت کرو ذرا کہو سبحان اللہ، تھوڑی جی اور کرو، رب بکڑا چو ہاتھ کٹ کے صدا چکے کو سبحان اللہ۔ نانا ساریاں نہیں چکیا، تسی چکنے تے میں گل لگے کرنی، ذرا محبت کو سبحان اللہ۔ بڑھ کے تاریکیوں میں سے آ گئے، بڑھ کے تاریکیوں میں سے آ گئے، بڑھ کے تاریکیوں میں سے آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، گود میں ان کو لے کر کہے سعدیہ، گود میں ان کو لے کر کہے سعدیہ،
دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے، دیکھیے حسن کی انتہا آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے۔ کدی تسی میرے نال مل کے پڑھو تے پتہ لگے جتنے بیٹھے نے ختم نبوت دے چوکیدار بیٹھے نے، بن کے تاریکیوں میں ضیاء آ گئے، مصطفیٰ مصطفیٰ مصطفیٰ۔ تین واری کتے تسی پڑھ لو نا انشاءاللہ، میں نو یقین ہے تسی آخر تک کو 2 گھنٹے گھٹ جو گے۔ مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے۔ کئی ماشاءاللہ پورے دے پورے ہلدے پہنے پر چھٹانکی زبان نہیں ہلا رہے، ہمت کرو ذرا۔ مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ سنگنانی نبی پاک دی عظمت دی گل ہوندی پئی ہے، ڈنڈکے دی چوٹ بیان کرو، بن کے تاریکیوں میں سے آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے۔ سارے ادیان لوگوں ختم ہو گئے، سارے ادیان لوگوں ختم ہو گئے، کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے، کیونکہ اب خاتم الانبیاء آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے۔ بڑا بڑا جملہ پڑھ لگا، تڑپ کے محبت سبحان اللہ کہہ دینا۔ ان کو دیکھا تو کہنے لگی انبیاء، معراج دی شب ان کو دیکھا تو کہنے لگی انبیاء، ان کو دیکھا تو کہنے لگی انبیاء، مقتدی ہم سبھی مقتدا آ گئے، مقتدی ہم سبھی مقتدا آ گئے، مصطفیٰ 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 آ گئے۔ میرے لگتا ہے تسی اردو گھٹ سمجھدے ہو، ہانوں پنجابی دے اندر سمجھاواں۔ سرداریاں غمخاریاں، سرداریاں غمخاریاں محمد اتے ختم ہو گئیاں۔ چل باقی ہے تسی پنجابی سمجھ دیو ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم۔ سرداریاں غمخاریاں، سرداریاں غمخاریاں محمد اتے ختم ہو گئیاں، دلداریاں منٹھاریاں ندنی اتے ختم ہو گئیاں، سرداریاں رتبہ کسی بھی پونا نہیں، نبی غور دنیا تے اوڑا نہیں، اور رتبہ کسی بھی پونا نہیں، نبی غور دنیا تے اوڑا نہیں، نبی غور دنیا تے اوڑا نہیں۔ نبوت دیاں کلواریاں، نبوت دیاں کلواریاں محمد اتے ختم ہو گئیاں، سرداریاں غمخاریاں مدنی اتے ختم ہو گئیاں، دلداریاں منٹھاریاں مدنی اتے ختم ہو گئیاں، سرداریاں اور چن توڑ کے وکھاوے کیڑا، فلکاں اتے گھن جاوے کیڑا،
چن توڑ کے وکھاوے کیڑا سدرا اتے ہن جاوے کیڑا سدرا اتے ہن جاوے کیڑا اے عظمتاں گھن ساریاں اے عظمتاں گھن ساریاں مدنی اتے ختم ہو گئیاں سرداریاں اللہ دا قرآن فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين نبی پاک دنیا تے نہیں چھڑائے میرے پیغمبر دی ختم نبوت دے تذکرے آپ دے آن تو پہلے ہی ہو رہے نے اور ایک گل یاد رکھیں آجے میرے پیغمبر دی ختم نبوت دا عقیدہ ایسا ہے اہل حدیث دا عقیدہ ہے نبی پاک جدوں نہیں چھڑائے آپ دی ختم نبوت دے تذکرے ادوں ہی ہو رہے سن جدوں نبی پاک دنیا تے آئے تے خاتم النبیین بن کے آئے پھر نبی پاک علیہ السلام اللہ دی قسم مکے دے اندر رہے تے خاتم النبیین بن کے رہے میرے پیغمبر سدرۃ المنتہا دیاں بلندیاں تے گئے تے خاتم النبیین بن کے گئے نبی پاک مسجد اقصی دے اندر گئے نبیاں دی امامت کرائی تے خاتم النبیین بن کے کرائی رحمت کائنات مدینہ پاک تشریف لے کے آئے خاتم النبیین بن کے تشریف لے کے آئے میرے پیغمبر 63 سال تے 4 دن اس کائنات کے اندر گزار کے گئے باحثیت خاتم النبیین گزار کے گئے ایک گل یاد رکھے آجے ذہن نشین کر لینا نبی آمدے رہے دنیا تو جاندے رہے نبیاں دے نال انہاں دی نبوت دا سلسلہ بند ہوندا رہیا نبوت دا سلسلہ رک جاندا رہیا نبی اگلا آندا اگلے نبی دی نبوت دا سلسلہ شروع ہو جاندا لیکن نبی پاک آئے اس کائنات دے اندر 63 سال اور 4 دن گزار کے گئے آج 1450 سال گزر گئے نے نبی پاک علیہ السلام اس دنیا تو گیا اللہ دی قسم نبی پاک آج بھی آپ دی ختم نبوت دے نعرے بج رہے نے اور کل قیامت دا دن ہوئے گا قبر دے اندر بھی اگر کوئی جائے گا عقیدہ ختم نبوت لے کے جائے گا تے کامیابی ملے گی کل قیامت دا دن ہوئے گا میدان معاشر دے اندر لوگ جان گے آپ نو مخاطب کر کے کہن گے سونیوں قد غفر اللہ لکا ما تقدم من ذنبکا وما تاخر سونیوں اللہ نے تو انو گناہاں تو پاک بنائے وانت خاتم الانبیاء محبوب جی تو انو رب نے خاتم الانبیاء بنائے ساڑھے سفارشی بن جو ایتے تو پتہ چل دے اوہی بندہ کامیاب ہے جدے کولے نبی پاک دی ختم نبوت دا عقیدہ موجود ہے جڑا خاتم النبیین دا عقیدہ نہیں رکھدا میرے پیغمبر دے بارے او مسلمان ہو سکدا او مسلمان نہیں ہو سکدا او مردہ دجال تے ہو سکدا اللہ دی قسم مسلمان نبی ہو سکدا نہیں ہو سکدا کیونکہ نبی پاک آخری نبی بڑھ کے آئے غور کرنا رحمت کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے السلام دی عظمت دے اندر اللہ دا قرآن اللہ فرماتے ہیں الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل اللہ فرماتے ہیں اے اس رسول دیاں پیرویاں کر دینے جو رسول نبی الامی بن کے آئے وہ دیان تو پہلا اس نبی دا ذکر انہ دے ہاں تورات دے اندر انجیل دے اندر موجود ہے نبی پاک نے السلام دے تذکرے حضرت ابراہیم علیہ السلام دیاں دعاواں دے اندر ربنا وبعث فیہم رسولا حضرت ابراہیم نے دعاواں کیتیاں میرے پیغمبر دے تذکرے حضرت عیسیٰ دی زبان تے ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمہ احمد حضرت عیسیٰ کہندے نے اتھے اللہ نے میریاں اور ڈیوٹیاں لگائیاں نے
उथे भी जिम्मेदारी लगाई है। मेरे बाद एक रसूल आने वाले जिदा नाम अहमद होएगा। नबी पाक दा जमीन ते नाम मुहम्मद, आसमान ते नाम अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने खुद बयान फरमाया, सही बुखारी दी रिवायत है, आपने ली खमसतु अस्मा आना मुहम्मद व आना अहमद। नबी पाक फरमाते ने मेरे 5 नाम ने, वैसे ते कई नाम ने, इस हदीस के अंदर नबी पाक ने अपने 5 नामां दा जिक्र फरमाया। फरमाया मेरे का नाम मुहम्मद है, एक नाम अहमद है, एक मेरा नाम माही है। आपने फरमाया वा अनल माही, फरमाया वा अनल हाशिर वा अनल आकिब। 5 नामां दा नबी पाक ने जिक्र फरमाया। इन्हां नामां दे एक नाम नबी पाक दा अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। गल रब्बों आई है, मैं तैनूं सुणावां। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा माना है वे जिदियां सारे जग तो ज्यादा तारीफां कीतियां जाण। अहमद दा माना है जिहड़ा सब तो ज्यादा अपने रब दियां तारीफां करन वाला होए। मेरे पैगंबर दियां तारीफां सारा जग करदा पिया है ते मेरा नबी सारे जग तो वध के अपने रब दियां तारीफां कर रही है। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावां। और नबी पाक ने इस सलातो अस्सलाम दी असमत दी गल करिए, बात लंबी हो जाएगी। आप लेके की आए ने मेरे पैगंबर ने इस सलातो अस्सलाम पैगाम क्या लेके आए? रहमत कायनात दी आमद दा मकसद की है। बाकी आयात दे अंदर नबी पाक दी आमद दा मकसद कुरान पाक दे अंदर और एक हदीस मुस्तफा दे अंदर बयान पहले नंबर ते तौहीद होया। लेकिन इस आयत दे अंदर अल्लाह ताला ने नबी पाक दी आमद दे मकसद दा आगाज इस बात तो कीता, फरमाया यामुरुकुम बिल मारूफ व यनहाकुम अनिल मुनकर। फरमाया साडे नबी ने आके बुराई नेकी दी दावत दी है, बुराई तो रोकिए। किसी भी बिगड़े हुए मुआशरे नूं सवारन वास्ते नेकी नूं आम करना पैंदा है ते बुराई नूं खत्म करना पैंदा है। जो मुआशरे के अंदर बुराई आम हो जाए फिर नेकी छुप जाती है। अज साडे मुआशरे के अंदर नेकियां करन वाले लभदे कोई नहीं ते बुराइयां करन वाले बाजारां दे अंदर नसे फिरदे ने, दौड़े फिरदे ने। अल्लाह बुराई कर लगिया संगदे कोई नहीं, नेकी कर लगिया शर्म। इत्थे किसी नूं कह दी यार अजान पढ़ दे, कहंदा मैनूं शर्म आंदी। की कहंदा मैनूं? ते गाना सुन लगिया शर्म करदा, मुजरा वेखण लग्या शर्म करदा, जुगता मारन लग्या शर्म करदा, बाप नूं मंदा बोलण लग्या या करदा, अम्मी नाल बदतमीजी कर लग्या शर्म करदा। लेकिन वो शर्म उदों आंदी जो अजान पढ़नी पैंदी। ਇਹਦਾ मतलब है ਜਿਹੜੇ अजान पढ़ते ने बेशरम ने है। जे किसी को कही ना तकबीर पढ़ दे, कहना यार मैनू शर्म आती। ये साडे इस्लाम का तो ईमान का लैवल है कि असी अजान पढ़ लगिया भी शर्म करने, तकबीर कर पढ़ लगिया भी सानू शर्म आती। किसी को पुछ के वेख लो, कोई कहना मैं भाभी हाँ, वो कहता मैं देवबंदी हाँ, कोई कहता मैं बरे, सारे दीन के ठेकेदार। लेकिन दीन तो एडे दूर के अजान पढ़ लगिया भी है, तकबीर पढ़ लगिया भी शर्म आती। अल्लाह की कसमें मैं कई बारी इंज वेखे कि साहब के अंदर 10 बंदे खड़े ने ते एक दूसरे के मुंह वाल वेंदे हुण कौन तकबीर पढ़े। एडे दीन तो दूर, बेशर्मी दी इंतहा। मुसलमान है वाए नकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसासे ज़िया जाता रहा। वज़ा में हो तुम नसारा तो तमद्दन में हो हुनूद। ये मुसलमान है, ये मुसलमान है कि जिन्हें देख के शर्माए यहूद। अल्लाह गौर करना, रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी परेशान हो गया जे कारी बाबा मिठे मिठे लगे सी किहड़े पासे टुर पैने हैं। तो जो करना, रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने सलातो वसलाम ने बिगड़े हुए मुआशरे नूं किवें संवारिया। मेरे पैगंबर दी आमद दा मकसद या अमरुकुम बिल मारूफ, नेकी दा हुक्म देना, बुराई तो रोकना। अज मेरे तेरे माशरे दे अंदर बुराई आम हो गई है, नेकी कम हो गई है। मेरे वीर, मेरे बरादर, मेरे मोहतरम, नेकी नूं आम करिए। आगाज अपने घर तो करिए, अपने पुत्र नूं नेकी दा कहिए, अपनी बेटी नूं नेकी दा कहिए, अपने भरावां नूं नेकी दा कहिए, अपनियां भैणां नूं नेकी दा कहिए। बीवी अपने खावंद नूं नेकी दा कवे, खावंद अपनी बीवी नूं नेकी दा कवे।
घर तो अपने मुआशरे नूं सवारना शुरू करिए ताकि साडा मुआशरा समर जाए। गंदगी मुक जाए साडे मुआशरे दे अंदरों, बेखयाई मुक जाए साडे मुआशरे दे अंदरों, गलादत मुक जाए साडे मुआशरे दे अंदरों। अल्लाह दी कसम इस कदर मेरा तेरा मुआशरा गंदा हो चुकी है। एक वक्त हुंदा सी मुसलमान दी बैखन बेटी दे सिर दे वालां नूं कदी सूरज दियां किरणां भी नहीं सी वेखिया। अज मुसलमान दी बेटी अपने अंग अंग दी वीडियो बना के सारे जग नूं वखांदी पई है। चंद कमेंट दी खातर, चंद व्यूज दी खातर, फेमस होने दी खातर, डॉलरां दी खातर ते जनाब अपने जिस्म दी नमाइश करदी पई है। ओ मुसलमान ते अपनी इज्जतां दी खातर मर जाया करदे सन। कित्थे चली गई गैरत मुसलमानां दी? अल्लाह फरमांदे ने मेरे पैगंबर दे आमद दा मकसद या अमरुकुम बिल मारूफ व यनहाकुम अनिल मुनकर, नेकी आम करिए बुराई तो रोकिए। मेरे पैगंबर ने भी एक काम किया जिदी वजह करके बिगड़ा मुआशरा सवरे आओ। आज एक रात अगली ड्यूटी नबी पाक दी। अल्लाह फरमाते ने वायु खिल्लुलकुमुत तय्यिबात वायु हर्रिमु अलैहिमुल खबाइस। नबी पाक ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके अपनी उम्मत नूं हलाल हराम दा निजाम दिता है, पकीदा रिज़्क दा पैगाम दिता है, हराम तो बचन दा पैगाम दिता है। आज मुसलमान ने अल्लाह दी कसम हलाल हराम दी तमीज भुल गया है। ये कहंदा पैसा आना चाहिए, डॉलर आने चाहिए ने, रियाल आने चाहिए ने, पाउंड आने चाहिए ने, मेरा पलादा बन जाए, मेरियां पैड़ियां बन जान, मुरब्बे बन जान, गड्डियां बन जान, कोठियां बन जान, सारा कुछ कीती जांदा है दुनिया दी खातर। दुनिया हासिल करने वास्ते हलाल हराम दी तमीज मुक गई है। कदी कम तोल के कमांदा पिया है। जनाब पंप ते लिखिया वैलुल लिल मुतफ्फिफीन, हलाकत उन्हां लोगां वास्ते जिहड़े कम तोलदे ने। जदों पेट्रोल पाण लगदे ने जनाब 40 लीटर दे बजाय 38 लीटर पा देंदे ने। हजरात है मुसलमान ने कुरान दे नाम ते धोखा करदे पै ने। अल्लाह अकबर, रिश्वत दा बाजार गरम है, सूद दा बाजार गरम है, भैणां दा हक खाया जा रही है। अल्लाह ते बड़े चाह नाल कहंदे हजरत जी मेरी भैन ने मैनू हक दे दिता। मैं कहा कदी भरा ने भी भैन नूं हक दिता? हमेशा भैणां ही देंदियां ने, वो बेचारियां डरदियां देंदियां ने। इन्हां दोबारा बूहे चढ़न देना, इन्हां दोबारा घर वड़न देना है? हमेशा भैणां ही हक देंदियां। बड़े चाह नाल मसला आके जी मेरी भैन ने मैनू हक दे दिता, कोई मसला तो नहीं? तो मौलवी कहंदा जी कोई मसला नहीं, भैन ने जो दे दिता। ये नहीं पूछया भी उन्हें क्यों दिता है, उस बेचारी ने हक क्यों दिता है। कदी अज तक सुनिया कि भरा ने अपना हक भैन नूं दे दिता है? सुनिया जे कदी है? वो डरदियां हक देंदियां ने। किते माँ बाप टुर गए तो दोबारा माँ बाप का घर वेखण वास्ते पाबंदियां ना ला देण। हलाल हराम की तमीज मुक गई। मैं एक गल करा, गुस्सा ना करी। अल्लाह की कसमें किवें जिवें खंजीर दा गोश्त हराम है, इवें भैन दा हक विरासत खाना भी हराम है। गौर करना। रहमत कायनात जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर ने हलाल हराम दी तमीज दसी है। वो कादा भाभी है जिन्हों हलाल हराम दा फर्क नहीं। वो कादा सुन्नी है जिन्हों हलाल हराम दा फर्क नहीं। वो कादा देवबंदी है जिन्हों हलाल हराम दा फर्क नहीं। अगर नबी पाक दा उम्मती है ते आ नबी पाक दी आमद दे मकसद नूं मन ले। मेरे पैगंबर ने हलाल भी वादे कर दिता है, हराम भी वादे कर दिते है। अल हलाल बैयिन वल हराम बैयिन। नबी पाक ने एक एक चीज खोल के बयान कर दी है। आइए अपने अंदर अपने घर तो आगाज कीजिए, अपने बच्चियां नूं दसीए हराम नहीं खाना, हराम दे नेड़े नहीं जाना। अल्लाह दी कसम मैं अक्सर ये वाकया सुनाया करना वा। अपनी तकरीर नूं सजाण वास्ते नहीं, अपनी तकरीर नूं फबाण वास्ते नहीं। हो सकदा है किसे दी इस्लाह हो जाए। मैं उस घराने दी गल कर लगा। अबू दाऊद दी रवायत हजरत साखल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला को बयान कर देने। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला, बोलो दरा रज़ियल्लाहु ताला, रज़ियल्लाहु ताला, टिले टिले बोल दियो रज़ियल्लाहु ताला को। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला एक दिन काम ते गए ने।
जनाब मजदूरी नहीं मिली वापस घर आए ना ते वेखिया घर दे अंदर हज़रत हसन हुसैन रोंदे पै ने। सजीदा फातिमा नूं कहण लगे फातिमा शहजादे क्यों पै रोंदे ने? हज़रत फातिमा कहंदियां ने अली जी इन्हां नूं भुख लगी है ते घर दे अंदर आटा कोई नहीं, मैं इन्हां नूं रोटी पका के दे देवां। ओए मेरी ओ मां बैगनो बड़ी तवज्जो नाल गल सुन वाली है। मेरी बहन तू नंबरदार दी धी होएगी ती अपनी जगह ते, तू पिंड दे चौधरी दी बेटी होएगी ते अपनी जगह ते, तू इलाके दे MP ते MN ते सरदार दी बेटी होएगी ते अपनी जगह ते। मैं कायनात दियां सरदारियां नबी पाक दियां जुतियां तो कुर्बान कर देवां। उस सरदार बाप दी सरदार बेटी है ते घर दे अंदर खाण नूं आटा कोई नहीं ते उन्हां वास्ते आटा कोई नहीं जेड़े आप जन्नत दे सरदार ने। बाप भी सरदार ते मां आप भी सरदार ते को पुत्र भी जन्नत दे ते घर खाण नूं आटा। इत्थे बीबी नूं एक डंग दी ना लभे ते सारे महल्ले नूं दा साडे घर ते अज कुछ नहीं पक्या। हाय नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा घराना और हदीस पाक दे अंदर आंदा है सईदा आयशा फरमांदियां ने 2-2 महीने तक साडे चुल्हियां दे अंदर अग नहीं सी बड़िया करती। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी बेटी सईदा फातिमा दे घर दी भी होई कफियत सी, लेकिन सईदा कदी भी लड़ के इस वजह तो अपने बाबे दे घर आईयां नहीं आईयां। मैं जिहड़ी गल समझाना चाहना बात लंबी ना हो जाए। सईदा कहन लगियां अली जी घर आटा कोई नहीं। हज़रत अली बाहर निकले, बाजार के अंदर वेखिया ने एक दिनार डिग्या पिया, उठा लिया वापस आ गया। कहन लगे फातिमा दिनार मिले बाजार के अंदरों। फरमान लगियां जाओ इहदा आटा खरीद लियाओ। गए ने यहूदियां दी दुकान ते यहूदी नूं जाके दिनार दिता, नाले आटे वाली थैली दी। इन्हें आटे वाली थैली विच आटा डाल दिता, दिनार हज़रत अली नूं वापस दे दिता। कहन लगे अली तू मुहम्मद दा दमाद है, असी तेरा हया करने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इत्थे एक होर भी गल सुन लो। कई लोग एवें फतवे लाए ने भाभी हज़रत अली नूं नहीं मनदे, हज़रत अली दा एहतराम नहीं करदे। अल्लाह दी कसम नबी पाक ने फरमाया अली तेरे नाल प्यार करने वाला मोमन होएगा, तेरे नाल बुगद रखने वाला मुनाफिक होएगा। साडा सीना चीर के वेख ले, अल्लाह दी कसम हज़रत अली दी मुहब्बत दा दरिया पिया वगदे। इस वास्ते मैं मुहब्बत नाल कहंदा फिरना ना सुन के अली मौला दा ते दिल मेरा ठर जांदे। ठरे ते तुसी अगे बैठे हो जरा ठर के कहो सुभान अल्लाह, उची कहो सुभान अल्लाह। ना सुन के अली मौला दा ते दिल मेरा ठर जांदे, ना सुन के अली मौला दा ते दिल मेरा ठर जांदे। ओ जिन्नू मोमिना दा मैं पीर आखां, सच्ची आखां ते आका दा वीर आखां, सच्ची आखां ते आका दा वीर आखां। जिहड़ा काफिर नूं तड़पांदे ते दिल मेरा ठर जांदे। ना सुन के अली मौला दा ते दिल मेरा ठर जांदे। तू इंज दा यार मिजाज बड़ा, हैदर नू सिर दा ताज बना। इंज दा यार मिजाज बना, हैदर नू सिर दा ताज बना। मुनकर वैरी सड़ जांदे ते दिल मेरा ठर जांदे। ना सुन के अली मौला दा ते दिल मेरा ठर जांदे। ओ जिदा गए दर्द नाल प्यारो सी, सौ रब दी बेड़ा पारो सी। जिदा गए दर्द नाल प्यारो सी, सौ रब दी बेड़ा पारो सी। जो मुहम्मद अकीदा बनांदे ते दिल मेरा ठर जांदे। ना सुन के अली मौला दा ते दिल मेरा ठर जांदे। अली सोना पै करदा नाले फाते खैबर दा, जग सारा जानदा है वहाबी नौकर है दरदा।
जग सारा जानदा है हकानी नौकर है दरदा अली सोना पै करदा नाले फाते खैबर दा जग सारा जानदा है मजर नौकर है दरदा अली सोना पै करदा नाले फाते खैबर दा जग सारा जानदा है साडे ते नौकर है दरदा क्यों दूर दूर रहना है नहीं कौन साडे बहना है इसलिए तू सजना दुरासन कहना है गल मुकदी मुका देवा नाले टाकिया जला देवा जुत्ती सुने खैबर दी है ताज मेरे सरदार जुत्ती सुने खैबर दी है ताज मेरे सरदार इस वास्ते कहंदा फिरना किड्डा सोहना लगदा जनाब अली दा तकबीर नाराए तकबीर शान अली मुर्तज़ा शान हैदर किराम किड्डा सोहना लगदा जनाब अली दा किड्डा प्यारा लगदा जनाब अली दा किड्डा चंगा लगदा जनाब अली दा किड्डा उच्चा लगदा जनाब अली दा किड्डा सुच्चा लगदा जनाब अली दा मुनकर नु दस मैं गुलामी अली दा खैबर दा किला जिसने गिराया हसनैन दा जो बाबा कहलाया मुशरक की जाने मुकाम अली दा बिदती की जाने मुकाम अली दा भंगी की जाने मुकाम अली दा चरसी की जाने मुकाम अली दा शराबी की जाने मुकाम अली दा हाँ वहाबी ही जाने मुकाम अली दा सदके जावा कुर्बान जावा सैयदना अली रदी अल्लाह को तानु यहूदी कहन गया अली आटा भी लै जा दिनार भी लै जा असी तेरा एहतराम करने क्योंकि तू नबी पाक दा रसूले पाक दा दमाद ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अली आटा लैके घर दे अंदर आ गए सारा वाकया सुनाया सईदा फातिमा कहन लगी अली जी दिनार ते बच गए जोए दा गोश्त खरीद लियाओ ईसाई नु जाके दिनार दी तै गोश्त लैके आ गए हुण खाना पक गया सईदा फातिमा दे दिल दे अंदर ख्याल आया हाय काश हर घर दे अंदर इंज दी बेटी होए हर घर दे अंदर इंज दी बीवी होए हर घर दे अंदर इंज दी मां होए हर घर दे अंदर इंज दी बहन होए हजरत फातिमा कहन लगी अली जी खाना खाना भी नहीं ते खान देना भी नहीं क्यों फातिमा शहजादे भुख दी वजह करके रोंदे पै ने फरमान लगियां जिन्नी देर तक इस खाने ते मेरे बाबा दी मोहर नहीं लग जांदी खाना भी नहीं ते खान देना भी असी भी यही कहने खाना भी नहीं ते खाना भी नहीं ते खान देना भी नहीं केड़ा जिदे उत्ते नबी पाक दी जिदे उत्ते नबी पाक दी मोहर नहीं सईदा फातिमा कहणगियां बाबा जी दसणगे इस मसले के बारे ते फिर खाना खाया नबी पाक तक पैगाम गया आप तशरीफ लैके आए सारा वाकया सुना आपने फिर बिस्मिल्लाह पढ़ के बेटा खाना खा लो तुहाडे वास्ते जायज़ है अल्लाह अकबर अल्लाह दी कसम एक डंग दा खाना भी नबी पाक दी बेटी दे घर दे अंदर नजायज़ इस्तेमाल होया अज वेखो अपने घर दे अंदर साडे बच्चे की खा रहे हैं असी अपने बच्चियां नू केड़े केड़े पैसे नाल पाल रहे हैं हलाल हराम दी तमीज़ रही मेरे पैगंबर ने आके हलाल हराम दसिया ते अगली गल सुनने वाली जे खाना सामने पे ते मदीने दे बाजार दे दरबार लगी ओ मदीने वाले अल्लाह दा वास्ता जे मेरा एक दिनार गुम हो गया वापस कर दियो नबी पाक फरमांदे ने अली उठ जा कसाई कोलों दिनार वापस लैके आ उन्होंने कह के आना मैं तेरा ज़ामन और तेरा दिनार वापस कर दियांगा और जिदा दिनार गुम है उन्होंने वापस कर दे
اللہ دی قسم حضرت علی نے دا دینار واپس کیتا اور امت تک کے پیغام پہنچے نبی پاک دی بیٹی دا او گھر جس گھر دے اندر ایک دینار بھی نجائز استعمال ہویا کیوں نبی پاک نے اپنی اولاد نو حلال حرام دی تمیز دس دیتی ہے تے آپ نے آن دا مقصد بھی یہ ہوئی ہے وَيُغِلُّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْكُمُ الْخَبَائِثَ میرے پیغمبر نے حلال تے حرام واضح کر دیتا اللہ دا واسطہ جے مسلمانوں اللہ دی قسم اپنی اولاد نو حلال کھلاؤ حلال کراؤ حرام کھان والے بچے کدی تابعدار نہیں ہو سکتے کدی فرما بردار نہیں کوٹھیاں نام دے نام دیاں بنائی جانے بنگلے انہاں دے نام دے بنائی جانے پلا دے انہاں دے نام دے بنائی جانے اور ابے انہاں دے نام دے بنائی جانے تے جوئی بوڑا ہو جاندے اے کوئی جناب بوڑے باپ نو اسے کوٹھی دنوں چوکے ڈنگراں والی جناب ویلی دنوں چھوٹ دیندے نے وجہ کیا گئے انہیں حلال حرام دی تمیز کیتی آسمان والا رب کہندے ہوئے تو حلال حرام دی تمیز نہیں کیتی تے اج تیری اولاد تیری تمیز کر دی حلال کھائیے حرام تو بچ جائیے میرے پیغمبر دی آمد دا مقصد تیسرا پیغام بیان کراں ویسے تے آیت ہی بیان کراں تے فجر ہو جانی اللہ دی رحمت دے نال لیکن مختصر کریے نبی پاک نے صلوات و سلام دی آمد دا تیسرا مقصد وَيَضَعُ عَنْكُمْ إِصْرَكُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ میرے پیغمبر صلوات و سلام کندیاں دے بوجھ اتارن واسطے آئے نے نبی پاک نے صلوات و سلام گلے دے توق توڑن واسطے آئے نے امت دا بوجھ میرے پیغمبر ہلکا کرن واسطے آئے نے اے سونا جگی تے شاہ امم آیا سبحان اللہ سونا جگی تے شاہ امم آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا سونا جگی تے شاہ امم آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا کوئی عبداللہ دا چین چمے کوئی زلیف چمے کوئی نین چمے کوئی عبداللہ دا چین چمے کوئی زلیف چمے کوئی نین چمے کوئی زلیف چمے کوئی نین چمے بن عرب دا سونا چن آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا سونا جگی تے شاہ امم آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا زندہ قبراں وچ پیندیاں سڑی آقا آئے تے بیٹیاں کہندیاں سڑی زندہ قبراں وچ پیندیاں سڑی آئے آقا تے بیٹیاں کہندیاں سڑی آئے آقا تے بیٹیاں کہندیاں سڑے کی کہندیاں سڑے تیرا آونا ساڑے کم آیا سونا تیرا آونا ساڑے کم آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا سونا جاگی تے او سردار آئے جدی کلی کائنات ری آئے سونا جاگی تے او سردار آئے جدی کلی کائنات ری آئے او جدی کلی کائنات ری آئے امتی دا بنے حاکمی آیا امتی دا بنے حاکمی آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا سونا جاگی تے شاہ امم آیا ونڈن دکھیاں دے غم آیا نبی پاک نے صلوات و سلام نے کندیاں دے بوجھ اتارے گلے دے توق توڑے مثال دے طور تے تیاں نو بوجھ سمجھیا جاندا سی گلیاں دا توق تو سمجھیا جاندا سی میرے پیغمبر صلوات و سلام نے آ کے مقام دسیا بیٹی دا
نبی پاک نے عزت دسی بیٹی دی، میرے پیغمبر نے احترام دسیا بیٹی دا، بلکہ نبی پاک نے صلوات و سلام نے احترام کر کے دسیا بیٹی دا۔ حدیث پاک دن راندے میرے پیغمبر دی بیٹی ملن واسطے آندی، آپ اٹھ کے کھڑے ہو جاندے، میرے پیغمبر فرماندے مرحبا بھی بناتی میری بیٹی، جی آیا نو خوش آمدید۔ اللہ اللہ نبی پاک نے فرمایا منالا جاریتین حتی تبلغا جا یوم القیامہ آنا وقوا وزمہ اصابیا۔ نبی پاک نے صلوات و سلام فرماندے بندے نو اللہ تعالی نے دو بیٹیاں عطا کیتیاں، دور جاہلیت دی طرح۔ حضرات توجہ کرنا، بیٹیاں تو نفرت نہیں کردا بلکہ بیٹیاں دی تربیت کردے، پرورش کردے۔ جویں جویں انہاں دی عمر بڑھدی جاندی ہے انہاں نوں طریقہ سلیقہ سکھاندا جاندا ہے، ماں باپ انہاں دی تربیت کردے جاندے نے۔ اے جویں بیٹی پیدا ہوندی نا، کئی ماواں اپنیاں بیٹیاں دا جہیز بنانا شروع کر دیندیاں نے۔ اوے میری او ماں بہنوں، اللہ دی قسم بیٹی واسطے جہیز ضروری نہیں، بیٹی واسطے تربیت ضروری ہے۔ تھی واسطے تربیت، جہیز تو بغیر گزارا ہو جاندے لیکن تربیت تو بغیر گزارا کوئی نہیں ہوندا۔ جہیز نہ ہوئے تے بندہ زمین تے بھی سو جاندے، لیکن اگر تربیت نہ ہوئے تے کوٹھیاں دے اندر بھی نیندراں کوئی نہیں آندیاں، محلاں دے اندر بھی نیندراں کوئی نہیں آندیاں۔ جتھے اپنیاں بیٹیاں واسطے 20 30 40 لاکھ دا جہیز بنا دیو، اوتھے اپنیاں تیاں واسطے تربیت دا بھی اہتمام کریا کرو۔ نبی پاک نے صلوات و سلام نے فرمایا جس بندے نو اللہ تعالی نے دو بیٹیاں عطا کیتیاں، اے بیٹیاں دی پرورش کر دے، تربیت کر دے، حتیٰ کہ جوان ہو جاندیاں نے، نیک رشتہ وے کے نکاح کر دیندے، کل قیامت دا دن ہوئے گا اللہ نو جنت بھی دے گا تے جنت دن رسول محمد دا ساتھ بھی عطا کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں توانو ویندا پیا واں، تواڈیاں باسیاں جمائیاں دستیاں نے کاری صاحب بس کرو، میں آخری واقعہ بیان کر کے بعد ختم کراں۔ صحیح بخاری دی روایت ہے، نبی پاک نے صلوات و سلام نے کندھیاں دے بوجھ اتارے نے، گلیاں دے توق توڑے نے۔ اللہ دی قسم پھر رزلٹ کی آیا، او لوگ جڑے بیٹی دا نام سن کے پریشان ہو جایا کردے سن، قرآن کہندا وا اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودًا وهو كظيم۔ فرمایا انہاں دے بیٹیاں دیاں خوشخبریاں نہ سن کے انہاں دے چہرے کالے ہو جایا کردے سن، گھٹن محسوس کریا کردے سن۔ ایک نبی پاک نے ایسی تربیت کی تھی، بخاری پاک دی روایت ہے، میرے پیغمبر صلوات و سلام عمرۃ القضاء واسطے مکہ المکرمہ دے اندر گئے نے، معاہدے دے مطابق 3 دن گزر گئے۔ نبی پاک نے صلوات و سلام مکے دے اندر این کر کے علی پاک دے کولے مکے دے کافر چل دے آئے، آ کے کہن گے علی اپنے نبی نو کون مکہ چھڑ کے واپس چلا دے، معاہدے دے 3 دن پورے ہو چلے نے۔ میرے پیغمبر صلوات و سلام نے واپسی دیاں تیاریاں پکڑ لیاں نے، ادھر نبی پاک مکیوں نکل رہے نے، ایک چھوٹی جی بچی دوڑ دی آ رہی ہے، یا امی چاچو جان دیاں صداواں بلند کر دی آ رہی ہے، دوڑ کر کے سیدنا علی رضی اللہ عنہ چمبڑ جاندی ہے۔ حضرت علی نے ویکھیا اس بچی نو اٹھا لیا، سیدہ فاطمہ دی سواری تے بٹھا دیتا، فرمان لگے فاطمہ اے ساڈے چچا امیر حمزہ دی بیٹی ہے، اے ساڈے چچا امیر حمزہ دی بیٹی ہے۔ اے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ عنہ کو میدان احد دے اندر جام شہادت نوش کر گئے نے۔ اوے 122 چک شہین آباد دے رہن والے آ، سرگودے دے رہن والے آ، اللہ دی قسمیں تیاں دے دل تے ویسے چھوٹے آ کر دینے، انہاں دے سر تو باپ دا سائیں اٹھ ڈے، اے پھل ویسے ہی مرجا جاندے نے، اے پھل ویسے ہی کرما جاندے نے۔ اے سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی سواری تے حضرت امیر حمزہ دی بیٹی مرجایا ہویا چہرہ دعا کریا کر اللہ بیٹیاں دے تے بیٹیاں دے مقدر چنگے کرے، اللہ بیٹیاں دے تے بیٹیاں دے نصیب اچھے کرے، اللہ تیاں نو اپنے گھراں دیاں خوشیاں تے سکھ عطا فرمائے۔ اللہ غور کرنا، نبی پاک نے صلوات و سلام دے پیارے علی کہندے نے فاطمہ اج تو بعد اس بچی دیاں تربیتاں اسی کران گے، انہاں نو پالاں گے، اسی
ਸੰਭਾਲਾਂ ਦੀਆਂ ਤਰਬੀਅਤਾਂ ਕਫਾਲਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਸੇ ਦੌਰਾਨ ਸੈਯਦਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਫਰ ਤਿਆਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਨਾ ਦੌੜਦੇ ਆਏ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਇਹ ਬੱਚੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ, ਇਹਦੀਆਂ ਕਫਾਲਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਨਾ ਸੈਯਦਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੈਦ ਬਿਨ ਖਾਰਸਾ ਆਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਲੀ ਜੀ ਇਹ ਬੱਚੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ, ਕਫਾਲਤਾਂ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਵਾਹ ਸੋਹਣਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤਰਬੀਅਤ ਸਦ ਐਨਾ ਮੰਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਆਮਦ ਨੂੰ, ਐਨਾ ਮੰਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਤਲੀਮਾਤ ਨੂੰ, ਐਨਾ ਮੰਨੇ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਪੈगाम ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਮੰਨਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਹੁਕਮਾਂ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਸਮਝਿਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਲਿਆਂਦੀ ਹੋਈ ਤਰਬੀਅਤ ਤੇ ਤਾਲੀਮ ਨੂੰ। ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਤਿੰਨੇ ਸਹਾਬੀ ਆਪਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹਿਸ ਕਰਦੇ ਪੈਣ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤਰਬੀਅਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਕਫਾਲਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਦੂਸਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਫਾਲਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਤੀਸਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕਫਾਲਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ। ਇੱਕ ਵਕਤ ਸੀ ਆਪਣੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਰਗੋਰ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਅੱਜ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਤਾਲੀਮਾਤ ਦਾ ਸਰੇ ਆਪਣੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਤੇ ਕਫਾਲਤ ਕਰਨਾ ਸਾਦਾ ਸਮਝਦੇ ਪੈ ਨੇ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਐਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਾ याज़ुअनुकुम इसराकुम वला अगलाल लती कानत अलैहिम। मेरे पैगंबर ने कंधियां दे बोझ उतार दिते ने, गलियां दे तोग तोड़ दिते ने। हुण जनाब तिन्ने सहाबी आपस दे अंदर बहस करदे पै ने कि इस नबी पाक दी अदालत दे अंदर चला गया रहमत दे कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम नु। हज़रत अली कहण लगे सोहणियो ए बच्ची दियां कफालतां मैं करांगा, क्योंकि मेरे चचा दी बेटी अमीरे खमदा दी बेटी नबी पाक ने सलातो वसलाम हज़रत जाफर कहंदे ने सोहणियो इस बच्ची नाल मेरे दो रिश्ते ने, एक ते बच्ची मेरे चचा दी बेटी है, दूसरा इस बच्ची दी मां ते मेरी बीवी आपस के अंदर भैणा ने, यानी मेरी बीवी इस बच्ची दी खाला लगदी है, मेरे ते डबल हक इस बच्ची दा। हज़रत ज़ैद कहण लगे महबूब जी मवा खाते मदीना जदों तुसी कायम कीता सी मैनू ते अमीरे खमदा नू भाई भाई बनाया सी, इस रिश्ते नाले बच्ची मेरी भतीजी लगदी है, कफालता मैं करांगा। हदीस ते आखिर ते जाके नबी पाक ने अपने तिन्ना सहाबा दी अज़मत ते फजीलत बयान की थी। हज़रत अली दे बारे फरमाया अंत मिन्नी व अना मिनका, अली तू मेरा ते मैं तेरा वा। हज़रत जाफर दे बारे फरमाया शबहत खल्की व खुल्की, जाफर तेरी सीरत ते सूरत में मोहम्मद ने मिल दी है। हज़रत ज़ैद दे बारे फरमाया अंत अखूना व मौलाना, ज़ैद तू साडा प्यारा भी है साडा भाई भी है। लेकिन नबी पाक ने बच्ची हज़रत जाफर दे हवाले कर दी। फरमाया अल खाला तू भी मंजिला तिलुमी, खाला मां दी जगह है, खाला मां दी के मुकाम है। रात वाकियां बयान करम दा मकसद है ओ लोग जेड़े अपनियां बेटियां नु जिंदा दरगोर करया करदे सन, अपनियां बेटियां दा ते ख्याल करदे ही करदे ने, लोगां दियां बेटियां दी कफालत करना सहाबत समझण लग गए। वजह क्या है नबी पाक दियां तलीमात ने। फिर मैं कह सकना रंग लग गए सारे ज़माने नू, रंग लग गए सारे ज़माने नो, रंग लग गए सारे ज़माने नो। महबूबे हक सुबहान आया कुल नबी रसूलां दा बन के, कुल नबी रसूलां दा बन के, साडा पाक नबी सुल्तान आया। रंग लग गए सारे ज़माने नो, जुल्मत ते जगालत कोई खत्म, आया जागी ते सोना शाह उमम। जुल्मत ते जगालत कोई खत्म, आया जागी ते सोना शाह उमम। टुट जोर गए शाह जोराम दे, टुट जोर गए शाह जोराम दे, बन काबे दा नगरान आया। रंग लग गए सारे ज़माने नू, ते दिल जिते ले इंज इंसाना दे, कर बैठे सौदे जाना दे। दिल जित ले
انجی انساناں دے کر بیٹھے سودے جاناں دے در اقدس تے جڑا ایک واری در اقدس تے جڑا ایک واری آقا دا سنن بیان آیا رنگ لگ گئے سارے زمانے نو سونے واری گانا سونا آیا شان سی جیا کسے نہ پایا نبی پاک ورگا کائنات دن رایا میرے پیغمبر جیسا کسے شان پایا وڈے برا علی گل کرن والے جھوٹ بول دینے میرا ایمان میرا مسلک میرا عقیدہ سونے واری گل سوگونا آئی شانو سی جیا کسے نہ پایا جس دی تعریف توصیف دلئی جس دی تعریف توصیف دلئی عرشاں تو رب دا قرآن آیا رنگ لگ گئے سارے زمانے نو اللہ دا قرآن فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الذین یتبعون الرسول النبی الأمی الذی یجدونہ مکتوبا عندهم فی التوراة والانجیل یأمرکم بالمعروف وینہاکم عن المنکر ویحل لکم الطیبات ویحرم علیکم الخبائث ويضع عنكم إصركم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا صدقے جاواں اللہ تعالیٰ نے نبی پاک نے صلاۃ و سلام دی عظمت بھی بیان کی تھی آپ دے آمد دا مقصد بھی بیان کیتا آپ کندیاں دے بوجھ لان واسطے آئے گلیاں دے توڑن واسطے آئے ہن نبی پاک نے صلاۃ و سلام دے اس پیغام نو بس ترجمہ کرنا اگلے حصے دا انشاءاللہ تفسیر پھر کسی موقع تے جنہ نبی پاک نے صلاۃ و سلام دی عظمت بھی منی آپ دے آمد دے مقصد نو بھی منیا اللہ فرماندے نے فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه ایک نہ دا ذکر ہو رہی ہے فرمایا پس او لوگ کیڑے لوگ صحابہ دی گل ہو رہی ہے صدیق دی گل ہو رہی ہے فاروق دی گل ہو رہی ہے عثمان و حیدر دی گل ہو رہی ہے طلحہ زبیر دی گل ہو رہی ہے سعد سعید دی گل ہو رہی ہے نبی پاک دے 1,44,000 صحابہ دی گل ہو رہی ہے فرمایا فالذین آمنوا به فرمایا او لوگ جڑے اس نبی دی ذات نال ایمان لے کر کے آئے جڑے لوگاں دے امام دی گل ہو رہی ہے جنہاں دے امام دے بارے اللہ فرماندے نے اولئک کتب فی قلوبہم الایمان فرمایا جنہاں دے دلاں تے سی آپ ایمان نقش کیتا ہے اللہ کو اکبر اللہ تہاڈی کانفرنس دا دوسرا حصہ بھی شروع ہو گیا تے مک چلا جے اللہ فرماندے جنہاں ایمان لے آندا پھر نبی پاک دی عزت کیتی آپ دا احترام کیتا مدد کیتی آپ جو پیغام لے کے واتبعوا النور الذی انزل معہ غصہ نہ کرنا میری عادت دے اندر شامل نہیں میں کسی نو ہٹ کراں کیونکہ میں سمجھنا مبلغ ایک مسلک دا مبلغ نہیں ہوندا پوری امت دا
مبلغ ہویا کر دے میں جدوں بھی تبلیغ کرنا وا اس سوچ نال کرنا وا کہ امت دے ہر بندے تک تبلیغ دا پیغام جانا چاہیے اللہ دی قسم قرآن نے پاک دی اس آیت دے اندر جس نور دا ذکر ہو رہی ہے وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ وہ نور پتہ کیڑے یَأْمُرُكُم بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَاكُمْ عَنِ الْمُنكَرِ وَيُحِلُّ لَكُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْكُمُ الْخَبَائِثَ وَيَضَعُ عَنْكُمْ إِصْرَكُمْ اے سارا نور میرے پیغمبر لے کے آئے نے میرے پیغمبر دی ہر حدیث نور ہے میرے پیغمبر دی ہر بات نور ہے میرے پیغمبر دی تعلیمات نور نے نبی پاک دی ذات نے نور من لی پر میرے پیغمبر دی بات نو سینے نہیں لگایا میرے پیغمبر دی بات نو اے کاش جویں نبی پاک دی ذات تو منیا سی ایویں آپ دی بات تو من لیندا رب تیری دنیا بھی روشن کر دیندا رب تیری آخرت بھی روشن کر دیندا وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ اللہ دی قسم اس لیاندے ہوئے نور تے ابو بکر نے عمل کیتا صدیق بن گئے عمر نے عمل کیتا فاروق بن گئے عثمان نے عمل کیتا شرم و خیاب دے پیکر بن گئے اس لیاندے ہوئے نور تے حضرت علی نے عمل کیتا شجاعت تے جرت تے تمغے مل گئے اس لیاندے ہوئے نور تے عبداللہ بن مسعود نے عمل کیتا اللہ نے عظمت عطا کر دیتیاں اس لیاندے ہوئے نور نو کالے رنگ والے بلال نے منیے اللہ دی قسمیں چل دے زمین تے نے پیران دا کھڑاک رب دی جنت دندر سڑائی دیندہ ہے اے او لوگ نے جنہاں نبی پاک دی ذات بھی منی آپ دی بات بھی منی اتوابی دیوبندی بریلوی آپ دی ذات نو تے منیا لیکن نبی پاک دی بات نو نہ من سکے اللہ فرماتے ہیں اے کوئی لوگ نے اولائکا ہم المفلحون جنہ نبی پاک دی ذات بھی منی میرے پیغمبر دی بات بھی منی اے کوئی لوگ کامیاب نے بس انہاں کامیاب لوگاں دی عظمت تے دو جملے پڑھیے پھر دعا کریے رتبے صدیق دے بیان کرانگے کرو گے انشاءاللہ کرو گے انشاءاللہ میں نے لگتا ہے تسی ٹھنڈے ہوئے پہ ہو ہیں ٹھنڈ بابا لگ کیا ہوا جیڑا خاک نہیں مندہ خیدر نو او دین یقین تے نہیں آیا عثمان دی شان دا نظریہ شیطان لائن تے نہیں آیا جڑا راضی عمر دا منکر کے او بشر دے دین تے نہیں آیا صدیق دا سچ مشکوک تاں بات سچ زمین تے نہیں آیا اتنے او صدیق اکبر گئے لوگوں جدی مغرت احمد چڑھیا ساری خلقت تو پہلا جس کلمہ رسول دا پڑھے روز کا شریع خاری ہوتی سی جڑا نام صدیق تو سڑیا ساجد کا قدار جنت دا اور جنہیں لڑ صدیق دا پڑیا ایسے بات میں کہنا پھرنا رتبے صدیق دے بیان کرانگے عمر دی نوکری گران کرانگے جگہ جگہ ذکر عثمان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے کو انشاءاللہ ذرا گج کے کو انشاءاللہ اللہ رتبے صدیق دے بیان کرانگے عمر دی نوکری گران کرانگے جگہ جگہ ذکر عثمان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے آقا دے صحابہ سانو جان تو پیارے نے قسم خدا دی ساڑی اکھیاں دے تارے نے قسم خدا دی ساڑی اکھیاں دے تارے نے گلی گلی کوئی اعلان کرانگے گلی گلی کوئی اعلان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے کلمہ قرآن جنے ساڑھے تے پچا گئے مکے بھی چونٹھے ساری دنیا تے چھا گئے عرب بھی چونٹھے ساری دنیا تے چھا گئے یاد صحابہ دے احسان کرانگے حیدر تو جند قربان کرانگے الحمدللہ رب العالمین
والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ جماعت دے بہت بڑے عالم دین حضرت شیخ الحدیث مولانا مفتی عبدالعزیز علوی اللہ نو پیارے ہو گئے، انہاں واسطے دعا کرنی اللہ حضرت شیخ دیاں آخرت دیاں منزلہ آسان فرمائے، اللہ انہاں دی قبر نو جنت دا باغ بنائے، اور بھی جتنے ساڑھے پیارے فوت ہو گئے اللہ سب دی مغفرت فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم علیہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ یا اللہ پاک ساڑھے چھوٹے بڑے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، یا اللہ ساڑھیاں غلطیاں کوتاہیاں تو درگزر فرما، یا اللہ پاک ساڑھے بیماراں نو شفا عطا فرما۔ میرے اللہ جیتے کتے اسپتالاں دے اندر گھران دے اندر روحانی جسمانی بیمار نے پروردگار عالم سب نو شفا کامل عاجلہ عطا فرما۔ یا اللہ ساڑھے جتنے پیارے فوت ہو گئے سب دیاں قبراں جنت دے باغ بڑھا، بالخصوص حضرت شیخ الحدیث مولانا مفتی عبدالعزیز علوی اللہ انہاں دی قبر نو جنت دا باغ بنا۔ یا اللہ بہت بڑا خلائے عظیم عالم دین سن، ساری زندگی تیرے نبی دی حدیث دی خدمت کی تھی، اللہ حضرت شیخ دی حسنات قبول فرما اور انہاں دی سیئات تو درگزر فرما کے جنت الفردوس دے اندر اعلیٰ مقام عطا فرمانا۔ یا اللہ وہ چلے گئے نے، اساں بھی ایک دن چلا جانا ہے، سانو اپنی آخرت دی تیاری کرن دی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ اس گاؤں دے جتنے معاہدین فوت ہو گئے سب دی مغفرت فرما، میرے والدین سمیت جنہاں دے والدین فوت ہو گئے انہاں دیاں قبراں جنت دے باغ بنا۔ یا اللہ جنہ تیرے بندے آج دی اس خوبصورت بزم نو سجایا، نبی پاک علیہ السلام دی ختم نبوت دا تذکرہ، آپ دے صحابہ دی عظمت دا تذکرہ، محترم حقانی صاحب انہاں دے رفقا اللہ انہاں دی کاوش محنت اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرما۔ میزبانی فرمان والے بھائی، کھانا بنان والے، کھلان والے، اللہ سب دے رزق مال جان دے اندر برکتاں رحمتاں دا نزول فرما۔ یا اللہ سردی دی شدت دے باوجود تیرے بندے تیرے گھر دے اندر دین دی محبت دے اندر، تیرے نبی دی محبت دے اندر، نبی پاک دی ختم نبوت دے پیار دے اندر، اللہ تیرے نبی دے یاراں دی محبت دے اندر تشریف فرما نے۔ یا اللہ انہاں ساریاں دی محبت قبول فرما کے ساڈا اج دا بیٹھنا ساڈے واسطے بخشش دا سبب بنا، نجات دا سبب بنا، ہدایت دا سبب بنا۔ یا اللہ جنہ پیسہ خرچ کیتا، وقت صرف کیتا، اللہ چوڑیاں پر کے رزق حلال عطا فرما۔ انہاں ہزاراں خرچ کیتے نے، یا اللہ انہاں نو بدلے دے اندر دنیا دے لکھاں کروڑاں ارباں خرباں اور جنت دیاں کوٹھیاں محل عطا فرما۔ اے میرے اللہ میں طالب علم نے سبق سنائے، میرے تو پہلا حضرت شیخ ربانی صاحب نے بڑا جاندار شاندار خطاب فرمایا، اللہ انہاں دے علم دے اندر عمل دے اندر برکتہ رحمتاں دا نزول فرما۔ اور یا اللہ جو بیان ہویا ہے، جو اچھا ہویا تیری رحمت نہ ہوئے، جو کمی کوتاہی ہوئی ساڈی طرف ہوئی ہے، یا اللہ درگزر فرما کے حاضری قبول فرما کے ساڑھے سارے واسطے ہدایت اور نجات دا سبب بنا۔ علاقہ بھر تو علماء کرام تشریف لے کے آئے نے، یا اللہ میں نام نہیں جاندا، تو انہاں دے نام بھی جاننا ہے، انہاں دے دل دیاں نیک مراداں بھی جاننا ہے، یا اللہ سب دیاں نیک خواہشات نیک مراداں پوریاں فرما۔ مولانا مظہر الاسلام صاحب، مولانا طاہر ربانی صاحب، دیگر احباب اللہ سب تے اپنی رحمتاں برکتاں دا نزول فرما۔ یا اللہ زندگی شان والی، موت ایمان والی نصیب فرما۔ یا اللہ مجاہدین دی مدد فرما، یا اللہ عالم اسلام دی مدد فرما۔ یا اللہ جتھے جتھے تیرے بندے تیرے دین دی سربلندی واسطے مظلومہ دی معاونت واسطے لڑ رہے نے، اللہ انہاں دی مدد فرما۔ یا اللہ عالم اسلام دی مدد فرما، یا اللہ عالم اسلام دی مدد فرما، میرے اللہ عالم اسلام دی مدد فرما۔ کفر نو نیست و نابود فرما، اسرائیل دے یہودی بدماش گنڈے اللہ انہوں تباہ و برباد فرما۔ یا اللہ غزہ دا میدان انہاں بدماشاں واسطے گنڈیاں واسطے قبرستان بڑھا دے، اللہ مسلمان حکمرانہ نو ہوش دے ناخل لین دی توفیق عطا فرما۔ اللہ امت مسلمہ واسطے کوئی اچھا قدم اٹھان دی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ زندگی شان والی، موت ایمان والی نصیب فرما۔ مرن تو پہلا اپنے گھر بیت اللہ دا حج عمرہ نصیب فرما۔ یا اللہ جنہ کوئی اولاد کوئی نہیں، نیک صالح روینہ اولاد عطا فرما۔ یا اللہ جنہ گھراں دے اندر جوان تیاں بہناں ماں باپ رشتیاں دے معاملے دے اندر پریشان نے، نیک رشتے عطا فرما۔ یا اللہ زندگی شان والی، موت ایمان والی نصیب فرما۔ توفنا مسلما والحقنا بالصالحین
وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ